एपिसोड 11। उसने ऊपर बने कैबिनेट का दरवाज़ा खोला। चंद डब्बे उलट पलट के किए। निचले खाने में सुर्ख मिर्चों का डब्बा नहीं था। वो एड़ियाँ उठाकर ज़रा सी ऊंची हुई और ऊपर वाले खाने में झाँका। वहाँ सामने एक प्लास्टिक के बेरंग डब्बे में सुर्ख पाउडर रखा नजर आया। उसने डब्बा निकाला और काउंटर की तरफ आई। वहाँ डीजे खड़ी सेल्फ पे कटिंग बोर्ड के ऊपर प्याज रखे खटाखट काट रही थी। उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे। बिरयानी की मिकदार ज़्यादा है, 4 चम्मच सुर्ख मिर्च डाल देती हूँ, शायद ज़रा सा जायका आ जाए। ठीक, वो खुद कलामी के अंदाज में कहती टोकरी से छोटा सा चम्मच ढूंढने लगी। हाँ ठीक, डीजे ने भीगी आंखें ऊपर उठाकर उसे देखते हुए रुंधी आवाज में कहा और आस्तीन से आंखें रगड़ी। हया अब डब्बे से चम्मच भर भर कर धुएं उड़ाते पतीले में डाल रही थी। बालों का ढीला सा जोड़ा उसके पीछे गर्दन पर झूल रहा था। सादा शलवार कमीज पे ढीला ढाला सा सब स्वेटर पहने हुए थी, जिसकी आस्तीनें उसने कोहनियों तक मोड़ रखी थी। दुपट्टा एक तरफ दरवाजे पर लटका था और चंद लटें जूड़े से निकलकर चेहरे के एतराफ में लटक रही थी। गोश्त में चमचा हिलाती वो बहुत मसरूफ लग रही थी। वो दोनों उस वक्त अंजुम बाजी के किचन में मौजूद थी। सुबह अंजुम बाजी डीजे को डाइनिंग हॉल में मिली तो शाम को अपने घर में दावत दे डाली, जो कि डीजे ने यह कहकर कबूल कर ली कि वो और हया मिलकर बिरयानी बनाएंगी। अब सर शाम ही वो दोनों हाले को लेकर अंजुम बाजी के अपार्टमेंट आ गई थी। एक बेडरूम, लाउंज और किचन पर मुश्तमिल वो छोटा सा मगर बेहद नफीस और सलीके से सजा अपार्टमेंट था। हाले को उन्होंने लाउंज में अंजुम बाजी के साथ ही बैठा रहने दिया और खुद किचन में आकर काम में मसरूफ हो गई। ये पेंटिंग जवीद जी लाए थे इंडिया से। अंदर लाउंज में अंजुम बाजी की हाले को मुतल्ला करती आवाज़ आ रही थी। डीजे, ये जवीद जी क्या है? उसने कदरे उलझकर पूछा। उनका मतलब है जावेद जी, उनके हस्बैंड। डीजे ने सरगोशी की तो वो ओ कहकर मुस्कुराहट दबाती पलटकर उबलते चावलों को देखने लगी। जिस वक्त अंजुम बाजी और हाले किचन में दाखिल हुई, हया पतीले का ढक्कन बंद कर रही थी। आहट पर पलटी और मुस्कुराई। बस दम दे रही हूँ, बहुत खराब हो तुम दोनों, मुझे उठने ही नहीं दिया। बस अब आपको खाने के वक्त ही उठाना था। वो जावेद भाई आ गए? वो हाथ धोकर तौलिए से साफ करती डीजे के पास आई। डीजे का सलाद अभी तक मुकम्मल नहीं हुआ था। अब कहीं जाकर वो टमाटरों तक पहुंची थी। बस आने वाले हैं, लाओ ये सलाद तो मुझे बनाने दो। नहीं, मैं कर लूँगी, थोड़ा सा रह गया है, डीजे ने बड़ी बेफिक्री से कहा तो उसने जताती नज़रों से उसे घूरा। आपने इस थोड़े में भी सुबह कर देनी है, लाओ मुझे दो और प्लेटें लगाओ। उसने टमाटर और छुरी डीजे के हाथ से ले ली। हाले आज खुद निहायत फुर्ती से सारा फैलावा समेटने में लगी हुई थी। वो मैले बर्तन अब सिंक में जमा कर रही थी। वो कभी कभी काम करने वाली पाकिस्तानी लड़कियों की निस्बत बहुत तेज़ी से हाथ चला रही थी। डीजे कैबिनेट से प्लेटें निकालने लगी और अंजुम बाजी रायता बनाने लगी। हया ने टमाटर को कटिंग बोर्ड पे बाएं हाथ से पकड़कर रखा और छुरी रख कर दबाई। 2 सुर्ख टुकड़े अलग हो गए और ज़रा सा सुर्ख रस बाएं हथेली की पुष्ट पे बह गया, जहां काजल से लिखे 3 बड़े बड़े हुर्फ तय थे, ARP। वो 2-3 रोज से उस ARP के मुतालिक सोचे जा रही थी। अब भी कुछ सोचकर उसने गर्दन उठाई। अंजुम बाजी, दही को कांटे की मदद से फेंटती अंजुम बाजी ने हाथ रोककर उसे देखा। आपने किसी अरब के मुतालिक सुना? अरब? अंजुम बाजी ने हैरत भरी उलझन से दोहराया। जी अरब, ARP, उसने वजाहत के लिए हिज्जे करके बताया। ओह, नॉट अगेन हया, प्लीज़। हाले जो संग के आगे खड़ी थी कदरे उकताकर पलटी। उसके हाथ में झाग भरा स्पंज था जिसे वो प्लेट पे मल रही थी। तुम फिर वही मौजू लेकर बैठ गई हो? उसके अंदाज में खफगी भरा इस्तेजाज था। मगर हाले अब के वो उलझी थी।
ये मौजू तो उसने अभी तक हाले के साथ डिस्कस भी नहीं किया था। फिर मैंने कहा था ना, ये सब बेकार की बातें हैं। मगर मैंने पूछा ही क्या है? ARP अब्दुल रहमान पाशा, और कौन? मैंने बताया था ना कि ये घरेलू औरतों के अफसाने से ज़्यादा कुछ नहीं है। ये इस्तांबुल है, यहाँ कानून का राज है, माफिया का नहीं। अब इसके बाद मैं इस मौजू पे कुछ नहीं सुनूंगी। हाले अब पलटकर झाग से भरी प्लेटें को पानी से खंगाल रही थी, और वो हैरतों के समंदर में घिरी खड़ी थी। ARP अब्दुल रहमान पाशा, ओह, ये ख्याल उसे पहले क्यों नहीं आया? ओके ओके, वो बज़ाहिर सर झुकाए टमाटर काटने लगी, मगर उसके जहन में बहुत से ख्याल गुड़मुड़ हो रहे थे। हाले और जहान दोनों एक जैसे थे और अपने इस्तांबुल के दिफा के अलावा कभी कुछ नहीं कहेंगे। उसे यकीन था, मगर किसी के पास तो कुछ कहने के लिए होगा, और उसे उस किसी को ढूंढना था। वो मेज़ लगा रही थी जब जावेद भाई आ गए। वो PhD कर रहे थे और सबांजी में पढ़ाते भी थे। बेहद मिलनसार, सादा और खुश इखलाक से देसी मर्द थे। पुराने पाकिस्तानी प्रोग्रामों के शौकीन और पुरस्तार। टीवी के साथ रैक में अनकही तन्हाइयाँ, धूप के किनारे, आंगन टेढ़ा, अलिफ नून समेत बहुत से क्लासिक ड्रामों की DVDs कतार में सजी थी। उन दोनों मियाँ बीवी का एक दूसरे के लिए तर्ज तकादुम बहुत दिलचस्प था। जावेद जी और अंजू जी। उसे बहुत हंसी आई। बाकी तीनों किचन में थी। जब हया पानी रखने मेज़ पर आई तो जावेद भाई को तन्हा बैठे पाया। वो किसी किताब की वक्त गर्दानी कर रहे थे। जावेद भाई, वो गड़बड़ाकर तस्ही करती उनके सामने कुर्सी खींच कर बैठी और मोहतात निगाहों से किचन के दरवाजे को देखा। एक बात पूछनी थी आपसे। जी जी, पूछिए। वो फ़ौरन किताब रखकर सीधे हो बैठे। इस्तांबुल में एक इंडियन मुस्लिम रहता है, अब्दुल रहमान पाशा नाम का। आप उसे जानते हैं? वो मोहताज सी कुर्सी के किनारे टिकी बोलते हुए बार बार किचन के दरवाजे को भी देख लेती। कौन पाशा? वो बियूक अड्डा वाला? और हया को लगा उसे उसके जवाब मिलने वाले हैं। जी जी, वही। वो खासा मशहूर है। हाँ, सुना तो मैंने भी है। बयूक अड्डा में उसका काफ़ी होल्ड है। वो माल इंपोर्ट एक्सपोर्ट करता है। क्या वो माफिया का बंदा है? इस्लाह स्मगल करता है? एक प्रोफेसर को माफिया के बारे में क्या मालूम होगा हया जी? वो खसियाहट से मुस्कुराए। यानी कि वो वाकई माफिया का बंदा है, और आपको मालूम भी है, मगर आप एतराफ़ नहीं करना चाह रहे। उसने अंधेरे में तीर चलाना चाहा। मैं ठीक से कुछ नहीं जानता, उन्होंने सादगी से हथियार डाल दिए। दफतन किचन से अंजुम बाजी की चीख बुलंद हुई। वो जो कुर्सी के किनारे पे टिकी थी घबरा कर उठी और किचन की तरफ लपकी। क्या हुआ? सुर्ख अंजुम बाजी सुर्ख भभूका चेहरा और आंखों में पानी लिए खड़ी थी। उनके हाथ में खाली चम्मच था। मिर्चें? इतनी मिर्चें हया? नहीं, ये तुर्की की मिर्चें फीकी होती है, तो मैंने सिर्फ 4 चमचे। 4 चमचे? उनकी आंखें फैल गई। ये तुर्की की नहीं, खालिस मुंबई की मिर्चें हैं। मैं सारे मसाले वहीं से लाती हूँ। ओ नहीं, उसने बेख्तियार दिल पे हाथ रखा, जबकि डीजे हंस हंस कर दौरी हो रही थी। सर्दी का जोर पहले से ज़रा टूटा था। उस सुबह भी सुनहरी सी धूप टॉक्सिम स्क्वायर पे बिखरी थी। मुजस्समा आज़ादी के गिर्द हर सू सोने से ज़र्रात चमक रहे थे। वो दोनों सुस्त रवि से सड़क के किनारे चल रही थी जब डीजे ने पूछा, हया, ये टॉक्सिम नाम कितने मज़े का है? इसका मतलब क्या हुआ भला? मैं शहर की मेयर हूँ जो मुझे पता होगा। नहीं, वो मेरी गाइड बुक में लिखा था कि टॉक्सिम अरबी का लफ्ज़ है, और उसके मानी शायद बांटने के हैं, क्योंकि यहाँ से नहरें निकलकर सारे शहर में बढ़ जाती थीं। तुम्हें अरबी आती है, इसलिए पूछ रही हूँ। अरबी में तो टॉक्सिम नाम का कोई लफ्ज़ नहीं है, और अरबी में बांटने को तकसीम कहते हैं। वो एकदम रुकी और बेख्तियार सर पे हाथ मारा। ओह, टॉक्सिम यानी तकसीम। अगर गोरों की तरह मुंह टेढ़ा करके पढ़ो तो तकसीम ताकसीम या टॉक्सिम बन जाता है। टॉक्सिम, वाह! वो दोनों इस बात पे खूब हंसती हुई आगे बढ़ने लगी।
وہ شاپنگ کے ارادے سے آج استقلال اسٹریٹ کی طرف آئی تھی۔ استقلال جدیسی اسٹریٹ ٹاکسم کے قریب سے نکلنے والی ایک لمبی سی گلی تھی۔ وہ گلی دونوں اطراف سے قدیم آرکیٹیکچر والی اونچی اونچی عمارتوں سے گھری تھی۔ گلی بے حد لمبی تھی، وہاں انسانوں کا ایک رش ہمیشہ چلتا دکھائی دے رہا ہوتا تھا۔ بہت سے سامنے کی طرف جا رہے ہوتے اور بہت سے آپ کی طرف آ رہے ہوتے۔ ہر شخص اپنی دھن میں تیز تیز قدم اٹھا رہا ہوتا۔ گلی کے درمیان ایک پٹری بنی ہوئی تھی جس پر ایک تاریخی سرخ رنگ کا چھوٹا سا ٹرام چلتا تھا۔ وہ پیدل انسان کی رفتار سے دگنی رفتار سے چلتا اور گلی کے ایک سرے سے دوسرے سرے تک پہنچا دیتا۔ اس گلی کو ختم کرنے کے لیے بھی گھنٹہ تو چاہیے تھا۔ وہاں دونوں اطراف میں دکانوں کے چمکتے شیشے اور اوپر کمکمے لگے تھے۔ بازار، نائٹ کلب، ریسٹورنٹس، کافی شاپس، ڈیزائنر ویئرز، گرز، ہر قسم کی دکانیں وہاں موجود تھیں۔ چند روز پہلے وہ ادھر آئی تو صرف ونڈو شاپنگ میں ہی 2.5 گھنٹے گزر گئے اور تب بھی وہ استقلال جدیسی کے درمیان پہنچی تھی، سو تھک کر واپس ہو لی۔ حیا، تم نے دیکھا استقلال اسٹریٹ جیسے ماڈرن علاقے میں بھی ہر تھوڑی دور بعد پریئر ہال ضرور ہے۔ بڑے نیک ہیں بھائی ترک۔ وہ دونوں طنزیہ ہنسی اور پھر متلاشی نگاہوں سے ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ استقلال اسٹریٹ آنے کا اصل مقصد جہان سے ملنا تھا اور وہ صرف اس لیے یہاں آئی تھی کہ برگر کنگ جائے، اور میں یہاں سے گزر رہی تھی تو سوچا کہہ کر اس سے ملاقات کا بہانہ ہی ڈھونڈ لے۔ گی۔ وہ دونوں ساتھ ساتھ تیز رفتاری سے چل رہی تھی۔ وہاں ہوا تیز تھی اور حیا کے کھلے بال اڑ اڑ کر اس کے چہرے پہ آ رہے تھے۔ وہ بار بار جیکٹ کی جیب سے ہاتھ نکالتی اور انہیں کانوں کے پیچھے اڑستی۔ تبھی اس نے برگر کنگ کا بورڈ دیکھا تو ڈی جے کو بتائے بنا ریسٹورنٹ کے دروازے تک آئی، اور اس سے پہلے کہ وہ دروازے پہ ہاتھ رکھتی، دروازہ اندر سے کھلا اور کوئی باہر نکلا۔ وہ بے اختیار ایک طرف ہوئی۔ وہ جہان تھا۔ وہ اسے پہچان گئی تھی، مگر وہ اکیلا نہیں تھا۔ وہ اس کے سامنے سے آتا ساتھ سے گزر کر نکل گیا تو وہ پلٹ کر دیکھنے لگی۔ ڈی جے نے اسے رکتے نہیں دیکھا تھا۔ وہ اپنی دھن میں دکانوں کو دیکھتی چلتی گئی اور لوگوں کے ریلے میں آگے بہہ گئی۔ حیا یوں ہی اپنے گھٹنوں تک آتے سیاہ کوٹ کی جیب میں ہاتھ ڈالے اسے دیکھ رہی تھی۔ اب وہ ہوا کے رخ پہ کھڑی تھی تو اس کے بال پیچھے کی طرف اڑنے لگے تھے۔ جہان اس سے دور جا رہا تھا۔ اس کے ساتھ ایک دراز قد لڑکی بھی تھی، کوٹ اسکرٹ میں ملبوس، اپنے سرخ بالوں کو اونچے جوڑے میں باندھے۔ وہ لڑکی ناگواری سے ہاتھ ہلا ہلا کر کچھ کہہ رہی تھی۔ جہان نے اسے نہیں دیکھا، اسے یقین تھا۔ وہ دوڑ کر ان کے پیچھے گئی۔ وہ دونوں بہت تیز چل رہے تھے۔ ان کی رفتار سے ملنے کی صحیح میں وہ ایشیائی لڑکی ہانپنے لگی تھی۔ بمشکل وہ ان کے عین عقب میں پہنچ پائی۔ لڑکی بلند آواز میں سر ہلاتی کچھ کہہ رہی تھی۔ جہان بھی خاصا جھنجھلایا ہوا جواباً کہہ رہا تھا۔ وہ ترک بول رہے تھے یا کوئی دوسری زبان، وہ فیصلہ نہ کر پائی۔ شاید ترک نہیں تھی۔ وہ بہت لمبے لمبے فقرے بول رہے تھے اور جتنی ترک حیا نے اب تک سنی تھی وہ ایسی نہیں تھی۔ ترک میں فقرے چھوٹے ہوتے تھے، بس فعل استعمال کیا اور اس کے آگے پیچھے سابقے لاحقے لگا لگا کر ایک بڑا لفظ بول دیا جو معنی میں کئی فقروں کے برابر ہوتا تھا۔ جہان، جہان! وہ شور و رش میں بمشکل اتنی آواز سے اسے پکار پائی کہ وہ سن سکے۔ اس کی تیسری پکار پہ وہ رکا، لڑکی بھی ساتھ رکی۔ وہ دونوں ایک ساتھ پلٹے۔ جہان! اس کے ہونٹ جہان کو دیکھ کر ایک معصوم مسکراہٹ میں ڈھلنے لگے تھے۔ کیا مسئلہ ہے؟ اس نے سنجیدہ اکھڑے اکھڑے انداز میں ابرو اٹھائے۔ اس کے چہرے پہ اتنی سختی اور ناگواری تھی کہ حیا کی مسکراہٹ میں کھلتے لب بند ہو گئے۔ اس کا رنگ پھیکا پڑ گیا۔ میں حیا، وہ بے یقینی سے بنا پلک جھپکے اسے دیکھ رہی تھی۔ اسے شک گزرا کہ جہان نے اسے نہیں پہچانا۔ ہاں تو پھر؟ وہ میرے سکڑ کر بولا۔ وہ لڑکی کوٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے کھڑی ناپسندگی سے حیا کو دیکھ رہی تھی۔ پھر حیا نے بے یقینی سے زیر لب دہرایا،
वो शशदर सी जहान को देख रही थी। कोई काम है? कोई काम है? वो बमुश्किल जब्त करके बोला। हया ने धीरे से नफ़ी में सर हिलाया। उसमें बोलने की सकत नहीं रही थी। तो मेरी शक्ल क्या देख रही हो? जाओ। वो शाने झटक कर पलटा। लड़की भी एक उचटती निगाह उस पर डालकर मुड़ गई। इस्तकलाल स्ट्रीट पर लोगों का रेला आगे बढ़ता गया। जहान सिकंदर और उस लड़की के पीछे बहुत से लोग उस समय जा रहे थे। कितनी ही देर वो साकित खड़ी बहुत से सरों की पुष्ट के दरमियान और उन दोनों को दूर जाते देखती रही। उसकी पलकें झपकना भूल गई थी। उन दोनों के सरापे हुजूम में गुम हो रहे थे। वो दो नुक्ते बनते जा रहे थे, मध्यम, दूर, बहुत दूर। हया, हया, डीजे कहीं दूर उथल पुथल सी सांसों के दरमियान चिल्ला रही थी, मगर वो सुन नहीं रही थी। वो इसी तरह भीड़ के दरमियान पत्थर हुई खड़ी उसी सिमत देख रही थी। वह बहुत दूर जा चुके थे। साकित पुतलियों में अब दर्द होने लगा था। बिलाखिर बोझ से उसकी पलकें गिरी और झुक कर उठी तो मंजर भीग चुका था। उसने फिर से पलकें झपकाई तो भीगी आंखों से कतरे रुखसार पे गिरने लगे। सामने का मंजर कदरे वाज़ेह हुआ, मगर लम्हे भर की ताख़ीर से उसका ताक़ुब हार गया था। वो दोनों भीड़ में गुम हो गए थे। वो अपना मंजर खो चुकी थी। आंसू टप टप उसकी थोड़ी से नीचे गर्दन पे लुढ़कते गए। हया, किधर रह गई थी तुम? डीजे ने निढाल से आकर उसका शाना झंझोड़ा। उसका सांस फूल चुका था। वो हाँप रही थी। मैं कहीं बहुत पीछे रह गई हूँ डीजे, उसी सिमट देखे हुए बड़बड़ाई। उसने एक हाथ से ओवन का ढक्कन खोला और दूसरे हाथ से गरम ट्रे बाहर निकाली। ट्रे पे भूरी खस्ता गर्मा गर्म जिंजर ब्रेड तैयार पड़ी थी। अदरक की हल्की सी खुशबू सारे किचन में फैली थी। वो दूसरे हाथ से जिंजर ब्रेड को चेक करती सीधी हुई और ट्रे लाकर काउंटर पे रखी। वो सफ़ेद ढीली सी आधे बाजुओं वाली टी शर्ट और खुले स्याह ट्राउज़र में मलबूस थी। बालों का ढीला सा जोड़ा गर्दन पे पड़ा था और उलझी उलझी सी लटें गालों को छू रही थी। टी शर्ट के ऊपर पहने एप्रन पे जगह जगह चॉकलेट और क्रीम के धब्बे लगे थे। मोहतसिम काउंटर के एक तरफ खड़ा प्याले में अंडे की सफ़ेदी फेंट रहा था। डीजे दूसरी तरफ खड़ी सजावट के लिए बंटीज और रंग बिरंगे बीन्स के पैकेट खोल खोल कर प्लेट में उंडेल रही थी। हर रंग के बीन्स, कैंडीज और सुर्ख बीन्स का ढेर लग चुका था। आज हुसैन की सालगिरह थी। रिवायती तरीके से केक बनाने की बजाय हया उसके लिए जिंजर ब्रेड हाउस तैयार कर रही थी। 1 फीट ऊंचा जिंजर ब्रेड से बना घर जो चॉकलेट क्रीम और रंग बिरंगी जेलीज से सजाना था, वो पिछले 4 घंटे से लगी हुई थी और अब बिलाखिर उसके जिंजर ब्रेड के 6 बेक हो चुके थे। 4 दीवारों के लिए और 2 मखरूती छत के लिए। आओ इसको जोड़ते हैं, उसने कहा तो मोहतसिम जो आइसिंग बना चुका था प्याला रखकर उसकी तरफ आ गया। डीजे अब एक दीवार उठाकर उसमें से मुस्ततील दरवाज़ा काट रही थी। हया और मोहतसिम ने एहतियात से दीवारें मुस्तसिल खड़ी की और उनके ज्वाइंट पे बतौर गम मखसूस सिरप लेप दिया और बहुत आहिस्ता से अपने हाथ उठाए। दीवारें सीधी ही खड़ी रहीं। सिरप ने उनको चिपका दिया था। ज़बरदस्त, वो पुरजोश हो गई। उसका घर बन रहा था। ये ख्याल ही उसकी थकावट भगा कर ले गया। वो दोनों अब अगली दीवारें जोड़ने लगे। हया के माथे से झूलती लट बार बार आंखों के सामने आती। वो बार बार उसे पीछे हटाती। उंगलियों पर लगे चॉकलेट सिरप के धब्बे उसके रुखसार पर लग गए, मगर परवाह किसे थी। चारों 4 दीवारी बन गई थी। अब उन्होंने 2 मुस्ततील टुकड़ों को ऊपर उल्टे वी की तरह रखा और जोड़ पर सिरप लगाया। काफ़ी देर बाद उन्होंने अपने हाथ उठाए। छत बरकरार रही। सिरप सूखने लगा था। छत मज़ीद मजबूत हो गई थी। हया, तुम ग्रेट हो। वो भूरा सा घर बिना रंग या आराइश के भी इतना हसीन लग रहा था
کہ معتصم بے اختیار شتائش سے بولا۔ مجھے پتا ہے۔ وہ دھیرے سے ہنسی۔ وہ تینوں اب الا بلا کینڈیز اور جیلیز سے دیواروں کی سجاوٹ کرنے لگے۔ وہ ہر ڈیکوریشن کے ٹکڑے کے پیچھے ذرا سا سرپ لگا کر اسے دیوار سے چپکا دیتے۔ بھورے گھر پہ جگہ جگہ سرخ، سبز اور نیلے بٹن کی مانند آنکھیں ابھرنے لگی تھیں۔ ذرا سی دیر میں گھر سج گیا تھا۔ ڈی جے نے سفید کریم سے کھڑکیوں کی چوکور چوکھٹیں بنائی اور اندر نیلی کریم کا رنگ بھر دیا۔ اب استنبول کی برف باری کا مزہ اپنے گھر کو بھی چکھائیں۔ حیا آئسنگ، شوگر اور چھلنی لے آئی۔ اس نے سفید سوکھے آٹے کی شکل کی آئسنگ شوگر چھلنی میں ڈالی اور گھر کے اوپر کر کے چھلنی آہستہ آہستہ ہلانے لگی۔ چھلنی کے سوراخ سے سفید ذرے نیچے گرنے لگے۔ بھورے گھر پر برف باری ہونے لگی اور اب ہلکی سی سفید تہ چاکلیٹ سے ڈھکے گھر پر بیٹھنے لگی۔ حیا کا جنجر بریڈ ہاؤس تیار تھا۔ اس نے احتیاط سے ٹرے اٹھائی۔ گھر برقرار رہا۔ یہ اس کی 4.5 گھنٹوں کی محنت کا ثمر تھا۔ کسی سالگرہ کی تقریب سے پہلے حیا سلیمان نک سک سے تیار نہ ہو، حیرت انگیز بات تھی، مگر آج اس کی تیاری وہ گھر ہی تھا۔ اسے اپنے رف حلیے، ایپرن اور چہرے پر لگے دھبوں کی پرواہ نہیں تھی۔ اس کی ساری توجہ ٹرے میں سجے جنجر بریڈ ہاؤس پر تھی۔ وہ ڈی جے اور معتصم کے پیچھے چلتی کامن روم میں داخل ہوئی۔ وہاں فاصلے فاصلے پہ گول میزوں کے گرد کرسیوں کے پھول بنے تھے۔ درمیانی میز پہ گفٹس اور حسین کا لایا ہوا کیک رکھا تھا۔ 12 ممالک کے ایکسچینج اسٹوڈنٹ آ چکے تھے۔ وہ کوئی سرپرائز پارٹی نہ تھی، سو حسین بڑی میز کے پیچھے کھڑا ہنستا ہوا ٹالی کا گفٹ لینے کی کوشش کر رہا تھا، جسے ٹالی بار بار پیچھے کر رہی تھی۔ سرپرائز! حیا نے پکارا تو سب نے ادھر دیکھا۔ معتصم اور ڈی جے کے پیچھے وہ چوکھٹ پر کھڑی تھی۔ وہ دونوں ہاتھوں میں اٹھائی ٹرے میں وہ فیری ٹیل ہاؤس رکھا تھا۔ حیا کو پتا تھا وہ ہنسل اور گریٹل کے جنجر بریڈ ہاؤس سے زیادہ خوبصورت تھا۔ واو! بے اختیار بہت سے لبوں سے ستائش نکلی۔ حیا، تم نے میرے لیے اتنا کیا؟ حسین بے حد متاثر ہوا تھا۔ اس نے مسکراتے ہوئے شانے اچکائے۔ وہ دروازے میں کھڑی تھی۔ دروازہ آدھا کھلا تھا اور سردی اندر آ رہی تھی۔ آؤ حیا، اسے میز پہ لے آؤ۔ معتصم بڑی میز سے گفٹ، کیک اور دوسری ڈشز کے درمیان چیزیں ہٹا کر جگہ بنانے لگا۔ سردی کی لہر دروازے سے اندر گھس رہی تھی۔ اس نے بائیں ہاتھ میں ٹرے پکڑے اور دائیں ہاتھ سے دروازہ ڈھکیلنا چاہا۔ وہ بد قسمتی کا لمحہ تھا۔ دروازے کی ناب کو اس نے چھوا ہی تھا کہ دروازہ زور سے پورا کھلا اور کوئی تیزی سے اندر داخل ہوا۔ کھلتے دروازے نے اس کا بڑا ہاتھ پیچھے ڈھکیلا اور وہ توازن برقرار نہ رکھ سکی۔ بے اختیار ایک قدم پیچھے ہٹی اور تبھی اس کے بائیں ہاتھ میں پکڑی ٹرے ٹیڑھی ہوئی۔ اوہ نو! بہت سی دلدوز چیخیں بلند ہوئی اور ان سب میں سب سے دلخراش چیخ اس کی اپنی تھی۔ الٹی ہوئی ٹرے اس کے ہاتھ میں رہ گئی۔ ہلکی سی ٹھڈ کی آواز کے ساتھ جنجر بریڈ ہاؤس زمین پر جا گرا۔ ہر دیوار ٹکڑوں میں بٹ گئی۔ بنٹیز اور جیلیز ادھر ادھر بکھر گئی۔ فرش پہ بریڈ، چاکلیٹس، کریم اور رنگ برنگی بٹنوں کا ملبہ پڑا تھا اور وہ سب سناٹے کے عالم میں پھٹی پھٹی آنکھوں سے اسے دیکھ رہے تھے۔ کتنے ہی پل وہ شوق کے عالم میں وہ اس ملبے کو دیکھے گئی، پھر اس کے پار نظر آتے جاگرز کو دیکھا اور اپنی ششدر نگاہیں اوپر اٹھائیں۔ وہ جہان سکندر تھا اور اتنی ہی بے یقینی وہ شوق سے ملبے کو دیکھ رہا تھا۔ حیا کے دیکھنے پہ بے اختیار اس نے نفی میں سر ہلایا۔ حیا، آئی ایم سوری، میں نے جان بوجھ کر نہیں، مجھے نہیں پتا تھا کہ تم سامنے، او گاڈ! تاسف ملال کے مارے وہ کچھ نہیں کہہ پا رہا تھا۔ وہ جو پھٹی پھٹی نگاہوں سے اسے دیکھ رہی تھی، ایک دم لب بھیج گئی۔ اس کی آنکھوں میں تحیر کی جگہ غصے نے لے لی۔ خون کی سرخ لکیریں اس کی آنکھوں میں اترنے لگی۔ وہ ایک دم جھکی، بریڈ کا ٹوٹا کریم میں لتھڑا ٹکڑا اٹھایا اور سیدھے ہوتے ہوئے پوری قوت سے جہان کے منہ پہ دے مارا۔
وہ اس غیر متوقع حملے کے لیے تیار نہ تھا۔ کریم میں لتھڑا ٹکڑا اس کی گردن پہ لگا تو بے اختیار 2 قدم پیچھے ہٹا۔ ٹکڑا اس کی شرٹ سے پھسلتا ہوا نیچے قدموں میں جا گرا۔ اس نے گردن پہ لگی کریم کو ہاتھ سے چھوا اور پھر انگلیوں کے پوروں کو بے یقینی سے دیکھا۔ حیا، میں نے جان بوجھ کر نہیں کیا۔ وہ سرخ آنکھوں سے لب بھیجے جہان کو دیکھ رہی تھی۔ اس نے لب اتنی سختی سے بھینچ رکھے تھے کہ گردن کی رکھی ابھرنے لگی تھی اور کنپٹی پہ نیلی لکیر نظر آ رہی تھی۔ وہ بالکل چپ کھڑی گہرے گہرے سانس لے رہی تھی۔ حیا، اٹس اوکے۔ حسین پریشانی سے آگے بڑھا۔ ڈی جے اور معتصم بھی اس کے ساتھ تھے۔ حیا، میں نے واقعی نہیں دیکھا تھا کہ تم شٹ اپ، جسٹ شٹ اپ۔ وہ اتنی زور سے چلائی کہ آگے بڑھتا حسین وہیں رک گیا۔ چلے جاؤ تم یہاں سے، کہیں بھی چلے جاؤ، مگر میری زندگی سے نکل جاؤ۔ تم میرے لیے عذاب اور دکھ کے علاوہ کبھی کچھ نہیں لائے۔ نکل جاؤ اس کمرے سے، اس نے اردو میں چلا کر کہا تھا۔ 12 ممالک کے ایکسچینج اسٹوڈنٹس میں سے اردو کوئی نہیں سمجھتا تھا سوائے ڈی جے کے، مگر وہ تمام متعصب کھڑے طلباء سمجھ گئے تھے کہ وہ کیا کہہ رہی ہے۔ حیا، جہان کی آنکھوں میں دکھ ابھرا۔ میرا نام بھی مت لو۔ اس نے گردن کے گرد بندھے ایپرن کی ڈوری ہاتھ سے نوچی، ایپرن ایک طرف اتار کر پھینکا اور بھاگتی ہوئی باہر نکل گئی۔ سیڑھیوں کے اوپر لگا بلب اس کے آتے ہی جل اٹھا۔ وہ تیزی سے چکردار سیڑھیاں اترنے لگی۔ آنسو اس کے چہرے پہ بہہ رہے تھے۔ آخری سیڑھی ہی پھلانگ کر وہ اتری اور برف سے ڈھکی گھاس پہ تیز تیز چلنے لگی۔ باہر تیز سرد ہوا تھی۔ ہلکا ہلکا سا قہر ہر سو چھایا ہوا تھا۔ وہ سینے پہ بازو لپیٹے سر جھکائے روتی ہوئی چلتی جا رہی تھی اور اسے پتا تھا کہ وہ ایک جنجر بریڈ ہاؤس کے لیے نہیں رو رہی تھی۔ پہاڑی کی ڈھلان اتر کر سامنے سبانجی کی مصنوعی جھیل تھی۔ جھیل اب خاصی پگھل چکی تھی، پھر بھی فاصلے فاصلے پر بڑے بڑے برف کے ٹکڑے تیرتے نظر آ رہے تھے۔ وہ جھیل کے کنارے رک گئی۔ تیز دوڑنے سے اس کا سانس پھول گیا تھا۔ پتلی ٹی شرٹ میں سردی لگنے لگی تھی۔ ڈھیلا جوڑا آدھا کھل کر کمر پر گر گیا تھا۔ وہ تھکی ماندی سی گھاس پہ بیٹھ گئی اور سلیپر سے پاؤں نکال کر ٹھنڈے پانی میں ڈال دیے۔ وہ خود عزتی کی انتہا تھی۔ گھٹنوں کے گرد بازو لپیٹ کر سر نیچے جھکا کر وہ ایک دم سے بہت پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ مصنوعی جھیل کا پانی رات کے اندھیرے میں چاند کی روشنی سے چمک رہا تھا، گویا چاندی کا ایک بڑا سا ورق سیاہ پانی پہ تیر رہا ہو۔ دور جنگل سے پرندوں کی آواز وقفے وقفے سے سنائی دیتی تھی۔ کئی لمحے ریت کی طرح پھسل کر جھیل کی چاندنی میں گم ہو گئے تو اس نے قدموں کی چاپ سنی۔ کوئی اس کے ساتھ آ کھڑا ہوا تھا۔ اس نے بھیگا چہرہ اٹھا کر دیکھا۔ وہ جینس کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے لب کاٹتا سنجیدہ سا اس کے ساتھ کھڑا تھا۔ سوری حیا، میں تو معذرت کرنے آیا تھا کہ اس روز کام کی پریشانی میں تم سے مس بہیو کر گیا، مگر… وہ چپ چاپ بے آواز روتی اسے دیکھے گئی۔ آئی ایم ریئلی سوری، میں نے تمہارا اتنا نقصان کر دیا۔ میں نے تمہیں دیکھا نہیں تھا، مجھے نہیں معلوم تھا کہ تم دروازے کے پار کھڑی ہو۔ میں نے تمہارا بڑا ہوا ہاتھ نہیں دیکھا تھا۔ اپنی دانش تمہیں بہت تیز چل رہا تھا اور انجانے میں تمہارا ہاتھ ڈھکیل دیا، تمہاری ساری ریاضت ضائع کر دی۔ شاید وہ صرف جنجر بریڈ ہاؤس کی بات کر رہا تھا، یا شاید ان کے تعلق کی۔ وہ ابھی کچھ بھی صحیح یا غلط سمجھنا نہیں چاہتی تھی، مگر میں مداوع کر دوں گا۔ مداوع؟ اس کے بہتے آنسو پل بھر کو تھمے۔ ہاں، میں تمہیں بالکل ایسا جنجر بریڈ ہاؤس بنا کر لا دوں گا۔ اور اس کا دل چاہا وہ پھوٹ پھوٹ کر پھر سے رو دے۔ مائی فٹ جہان سکندر، وہ ایک جھٹکے سے اٹھی اور گیلے پیر پانی سے نکال کر سلیپرز میں ڈالے۔ میری زندگی میں جنجر بریڈ ہاؤس سے بڑے مسائل ہیں۔ وہ تیزی سے پلٹی تو ڈھیلے جوڑے کی آخری بل بھی کھل گیا اور سارے بل آبشار کی طرح کمر پر سیدھے گرتے گئے۔ وہ تیز تیز قدم اٹھاتی اوپر ڈھلان پر چڑھنے لگی۔ جہان لب کاٹتا اسے دور جاتے دیکھتا رہا۔ چلیے جی، آج کی ایپیسوڈ یہیں پہ ختم کرتے ہیں۔ آج میں نے کہا کہ چھوٹی چھوٹی دوں یا بڑی بڑی ایپیسوڈ، ٹھیک ہے؟ چلیے پھر اگلے ایپیسوڈ پہ ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔